ہے انتہا باقی یہ پیغام مشیت ہے شہیدوں کے جنازوں کو اٹھانا ہے ابھی یارو شہیدوں کے جنازوں کو اٹھانا ہے ابھی یارو ہے ٹکرارا ہمیں اس دور کے فرعون اعظم سے ہے ٹکرارا ہمیں اس دور کے فرعون اعظم سے اسیروں کو غلامی سے چھڑانا ہے ابھی یارو اسیروں کو غلامی سے چھڑانا ہے ابھی یارو ابھی ہے انتہا باقی یہ پیغام مشیت ہے شہیدوں کے جنازوں کو اٹھانا ہے ابھی یارو شہیدوں کے جنازوں کو اٹھانا ہے ابھی یارو ہدف باطل کے فتنوں کا بنی ہے ملت بیضا ہدف باطل کے فتنوں کا بنی ہے ملت بیضا اسے ہر سازش سے بچانا ہے ابھی یارو اسے ہر سازش سے بچانا ہے ابھی یارو ابھی ہے انتہا باقی یہ پیغام مشیت ہے شہیدوں کے جنازوں کو اٹھانا ہے ابھی یارو شہیدوں کے جنازوں کو اٹھانا ہے ابھی یارو جہاں کو ظالموں نے صورت مقتل بنا بنانا جہاں کو ظالموں نے صورت مقتل مگر ہم کو اسے گلشن بنانا ہے ابھی یارو مگر ہم کو اسے گلشن بنانا ہے ابھی یارو ابھی ہے انتہا باقی یہ پیغام مشیت ہے شہیدوں کے جنازوں کو اٹھانا ہے ابھی یارو شہیدوں کے جنازے کو اٹھانا ہے ابھی یارو شہیدوں کے جنازے کو اٹھانا ہے ابھی یارو